راولپنڈی میں جماعت اہل سنت پاکستان کے جو مرکزی ناظم اعلیٰ تھے پہلے اب نہیں ہیں، سید ریاض حسین شاہ صاحب، کیا باتیں پیاری پیاری کیا کرتے تھے صحابہ کی، اہل بیت کی، خدا اعلی حضرت کے فضائل، پتہ نہیں اب کیا ہو گیا ہے، کیوں ان کے منہ سے ایسی باتیں نکل رہی ہیں جو بے باکیاں کہلائیں، بے ادبیاں کہلائیں، شدید کتنی دل آزاری ہو رہی ہے مسلمانوں کی، خاص طور پر اہل سنت کی. ان کا ایک کلپ آیا، میں نے فوراً ایک پوسٹ لگا دی تھی سوشل میڈیا پر، یہ جنگ نہیں کھیلنی، اس کا حل نکالنا ہے اہل سنت و جماعت کے. جس طرح میں نے کہا نا، صاحبزادہ ابوالخیر محمد زبیر صاحب نے کہا، حل نکالیں، جو چیزیں کمرے میں بیٹھ کے طے ہو سکتی ہیں اس کو پبلک کے حوالے کر کے ایک دوسرے کا مذاق اڑانے، تمسخر کرنے سے بچیں. ہمارا ایمان ہمارے لیے سب کچھ ہے، دنیا یہیں رہ جائے گی، ساتھ ایمان جائے گا اور بخشش ایمان پر ہوگی. میں نے پہلے بھی کہا، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا فتاوی حسام الحرمین، ان کی کتاب 10 عقیدے اعتقاد الاحباب اور رد الرفضہ، ہم اس کے مطابق صحیح العقیدہ سنی ہیں. اللہ ہمیں رکھے، فتنوں سے بچائے، حاسدوں بدخواہوں سے بچائے، نئی نئی باتیں کر کے فتنے اٹھا کے، پتہ نہیں لوگ کیا چاہتے ہیں.